منشاء اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہوگی تو وہ حدیث مبارکہ بن جاتی ہے. وہی نازل کیسے ہوتی تھی؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے کہ حضرت حارث بن حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ پر وہی کس طریقے سے آتی ہے؟ اب وہ وہی کے اسٹیج یا وہی کا طریقہ کیا آپ پوچھ رہے ہیں کہ حضور آپ پر وہی کس کس طرح سے آتی ہے؟ فرشتہ بھی نازل ہوتا ہے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کبھی کبھی وہی تو گھنٹی کی شکل میں آتی ہے، یعنی کہ مجھ پر ایک گھنٹی کی آواز آتی ہے جو مجھ پر بہت شدید ہوتی ہے، لیکن جب وہ آواز ختم ہوتی ہے تو میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو یاد کر چکا ہوتا ہوں، مجھے وہ کلام سمجھ آ جاتا ہے، وہ کلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحی سمجھ آ جاتی ہے. تو ایک تو وحی کے نازل ہونے کی یہ صورت ہے. دوسرا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میرے پاس بعض اوقات ایک فرشتہ انسانی شکل میں آتا ہے، انسان کی صورت میں آتا ہے، جیسا کہ بہت مشہور ہے حدیث جبرائیل بھی مشہور ہے کہ حضرت جبرائیل امین انسانی شکل میں آئے. تو حضور اس حدیث پاک میں خود فرما رہے ہیں کہ فرشتہ میرے پاس انسانی شکل میں آتا ہے اور وہ آ کر میرے ساتھ کلام کرتا ہے، مجھ تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحی پہنچاتا ہے.